72 آدمی سامنے 5000 کا لشکر، جان بچانے کے لیے کلمہ کفر بھی جائز۔ لیکن ایک وقت آتا ہے کہ جان دینا جان بچانے سے زیادہ محبوب بن جاتا ہے، تو آپ نے ان سے کہا کہ مجھے آج رات کی مہلت دے دو۔ جمعرات کا دن تھا تو انہوں نے سمجھا شاید یہ کل صلح کی بات کرے گا۔ جب شام ہوئی تو عصر ہوئی تو آپ خیمے کے باہر بیٹھے تھے تو آپ کو نیند آ گئی، آنکھ کھلی تو آپ ہنسنے لگے۔ تو حضرت زینب نے پوچھا، بھائی یہ کوئی ہنسنے کا وقت ہے؟ تلواریں سر پہ چمک رہی ہیں۔ کہنے لگے، بہن اللہ کے نبی خواب میں آئے ہیں اور کہہ رہے ہیں بیٹا میں تمہیں لینے کے لیے آ چکا۔ جن کو لینے کے لیے نبی آئے، کیا پروٹوکول؟ اب لوگوں یہ افسروں کے لیے پروٹوکول نہیں لگتا، کیا پروٹوکول لگا ہے کہ میرا نبی فرشتوں کے ساتھ صحابہ کے ساتھ آ کے حسین کا استقبال کر رہا ہے؟ تو آپ نے اپنے سارے ساتھیوں کو اکٹھا کیا رات کو، کہا دیکھو انہیں صرف میری جان مطلوب ہے، وہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں، تمہیں نہیں، تم تو میری طفیل میں مارے جاؤ گے، تو ایسا ہے میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، تم رات کے اندھیرے میں سب نکل جاؤ، میں اکیلا اپنے اللہ کے پاس حاضر ہو جاؤں گا۔ تو سب نے کہا کہ ہمارا جینا بھی آل رسول کے ساتھ ہے اور مرنا بھی آل رسول کے ساتھ، تیرے بغیر ہماری بھی کوئی زندگی نہیں۔ سعید بن عبداللہ ایک نوجوان تھے، وہ کھڑے ہو کے کہنے لگے، اے حسین میری ایک جان ہے جو ایک وار میں ختم ہو جائے گی، کاش میرے پاس 100 جانیں ہوتی اور میں ہر جان تیرے اوپر قربان کرتا چلا جاتا، کرتا چلا جاتا، کرتا چلا جاتا، بل ہم تمہیں چھوڑ کے جائیں گے۔ تو وہ رات سب نے جاگتے گزاری، اور نفلوں میں، دعاؤں میں، رونے دھونے میں۔ صبح آپ نے اپنے لشکر کو ترتیب دیا، 72 لوگ تھے، 42 گھوڑ سوار تھے اور 30 پیدل تھے۔ تو آپ نے رائٹ سائڈ کا جھنڈا دیا زہیر کو اور لیفٹ کا جھنڈا دیا حبیب کو، اور درمیان میں جھنڈا دیا اپنے بھائی حضرت عباس کو، جو عباس علمدار کہلاتے ہیں، ان کو جھنڈا دیا۔ اور پھر انہوں نے کہا، دیکھو ہم اب ایک امت ہیں، ایک ملت ہیں، ایک کلمے والے ہیں، لیکن اگر تلوار نکل گئی تو تم ملت سے خارج ہو جاؤ گے، تم نبی کے نواسے کو قتل کر رہے ہو۔ میں نے کبھی کسی کو بے گناہ قتل نہیں کیا، تم کس جرم میں مجھے قتل کر رہے ہو؟ تو شمر کہنے لگا، ہم نے تمہیں قتل کرنا ہے۔ تو کہنے لگے، صدق اللہ و رسولہ، سچ کہا اللہ اس کے رسول نے۔ ساتھیوں نے پوچھا، جی کیا کہا؟ کہا میرے نبی نے کہا تھا، میں ایک کتا دیکھ رہا ہوں جو کالا اور چٹا ہے، وہ میری اولاد کا خون چاٹ رہا ہے۔ تو شمر کو برس پھل بیری ہو گئی تھی، وہ کالے سیاہ رنگ کا تھا، تو اس کے چہرے پر کالے چٹے داغ، بدن پہ کالے چٹے داغ۔ تو نے کہا، یہ وہ کتا ہے یہ ہمارا خون پیے گا۔ تو جب اس نے کہا ہم تمہیں قتل کریں گے، تو آپ ہنس پڑے۔ صبح کہنے، اب الموت تو قبیف ہے، بےفکو مجھے موت سے ڈراتا، مجھے موت سے ڈراتا ہے، موت میں تو ہماری راحت چھپی ہوئی ہے۔ تو ایک ایک کر کے لوگ نکلنے شروع ہوئے، تو جو نکلے کوفی قتل ہو جائے، جو نکلے وہ کوفی قتل ہو جائے۔ تو شمر نے بکواس کی، مرن واسطے آئیں، انہیں ساڈے سارے مار دے ہونا ہے، ان کو کٹھے حملہ کرو ان پر، اور پہلے ان کے گھوڑے قتل کرو۔ تو 5000 تیر چلے اور 42 گھوڑوں کو انہوں نے پہلے نشانہ بنایا، وہ سارے مر گئے، اور پھر وہ سارے پیدل ہو گئے۔ اور اس کے بعد دو بدو ایک کے سامنے 50 آدمی، کیا مقابلہ تھا؟ گرتے گئے، کٹتے گئے۔ اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا، جمعہ کا ہی دن تھا، وہ سورج ڈھلا تو آپ نے دیکھ کر زہیر کو کہا کہ شمر سے کہو مجھے نماز پڑھنا، کوئی ہے گنجائش نماز چھوڑنے کی؟ شمر سے کہو مجھے نماز پڑھنا۔
کیا اس کے بعد بھی یہ امت کہہ سکتی ہے عجیب عجیب کیا کریں, ڈیوٹی پر تھا نہیں پڑھ سکا, دکان پہ رش بہت تھا نہیں پڑھ سکا, وہ جو بس ساتھیوں میں بیٹھے گپے مار رہے تھے نہیں پڑھ سکا, گنجائش ہے؟ تو آپ نے شمر کو پیغام بھیجا نماز پڑھنے دو, انہوں نے کہا ہم تمہیں قتل کریں گے نماز میں ہی. آپ نے کہا پھر چلو آؤ ادھر آ, ستم گر ہنر آزمائیں تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. آپ نے کہا آدھے نماز پڑھو آدھے ان سے جنگ کرو. تو یہ کیسی نماز ہے کہ تیروں کی سنسناہٹ ہے, تلواروں کی جھنکار ہے, نیزوں کی کھڑکھڑاہٹ ہے, اور بدن خون سے تر بتر ہیں, اپنے خون سے وضو کیے یا کربلا کی مٹی سے انہوں نے تیمم کیا. جب انہوں نے اللہ اکبر کہا ہوگا تو زمین آسمان میں کیا ہلچل مچی ہوگی, جب سجدے میں سر رکھا ہوگا تو تحت الثرا تک زمین کی کیا چیخیں بلند ہوئی ہوں گی, اور فرشتوں کی کیا آہ و بکا ہوئی ہوگی کہ 1443 ہجری جا رہی ہے, اب 44 آ جائے گی کل, 1443 سال میں ایسی نماز نہیں پڑھی گئی. کربلا کیا کہتا ہے کہ اللہ کے حکم پہ قربان ہو جاؤ, اللہ تمہیں امر کر دے. حسین آج بھی زندہ ہے, وہ یزید کا نام و نشان مٹ گیا, ابن زیاد کا نام و نشان مٹ گیا, شمر کا نام و نشان مٹ گیا, آخر کرتے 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 نماز مکمل فرمائی. نماز کے بعد پھر سینہ سپر ہوئے, سارے ساتھی قربان ہو گئے, اہل بیت بچ گئے 16. تو آپ کے بیٹے علی اکبر نے کہا ابا جان میں آپ کو مرتا نہیں دیکھ سکتا, آپ مجھے پہلے مرنے دیں, میں آپ سے پہلے جانا چاہتا ہوں. تو آپ نے بیٹے کو روانہ کیا, وہ تلواروں کے نرے میں آئے اور سر دھڑ سے جدا ہو گیا. پھر حضرت حسن کے بیٹے عبداللہ آئے, کہنے گئے چاچا میں بھی تجھے مرتا نہیں دیکھ سکتا, مجھے اجازت دے میں جاؤں, یہ میرے نبی کی اولاد ذبح ہو رہی ہے, یہ بکرا نہیں ذبح ہو رہا, یہ میرے نبی کی اولاد ذبح ہو رہی ہے. تم پولیس والوں کو, تم تاجروں کو, تم زمینداروں کو, تم سیاستدانوں کو, تم کاروباریوں کو, تم بیوروکریسی کو, تم فوج کو وہ پیغام دے رہے ہیں کہ اللہ کو راضی کرنے میں ہر سودا منظور ہے. تو پھر کیا ہوگا, حسین کی طرح نام زندہ رہے گا, اور دنیا کے سودے کرنے والوں کا یزید کی طرح نام مٹ جائے گا. آج اس بدبخت کی قبر کا بھی نشان کوئی نہیں, اور حسین کی قبر پہ سارا سال میلہ لگا رہتا ہے, اور زائرین کا ایک رش ہوتا ہے, لوگ پیدل جاتے ہیں مزار شریف پر. تو عبداللہ کو تلوار پڑی کندھے پر تو بازو کٹ گیا, تو ان کی چیخ نکلی یا عمّا, ہائے چچا, کیا گزری ہوگی حسین کے دل پر, یا عمّا, ہائے میرے چچا. وہ پیچھے تھے تو زخمی تھے, لیکن وہ شیر کی طرح آئے تھاڑتے ہوئے اور صفوں کو چیرا, اور عبداللہ تک پہنچے تو ایڑیاں رگڑ رہے تھے, تڑپ رہے تھے, آخری سانس تھے. تو آپ نے کہا بھتیجے آج تیرا چچا بڑا دیوس, آج تیرا چچا بڑا دیوس, میں تیری مدد کو نہیں پہنچ سکتا. کیا حال ہوگا ان کا جب یہ اللہ کے نبی کے سامنے پیش ہوں گے. پھر آپ نے ان کی میت کو اٹھایا پیچھے جا کے رکھا, پھر عبداللہ بن جعفر کے بیٹے اون اور محمد شہید, پھر مسلم بن نکیل کے بیٹے عبد الرحمن اور جعفر اور عبداللہ شہید, حسن کے بیٹے عبداللہ کے بعد ابو بکر شہید ہوئے, پھر آپ کے اپنے بھائی عثمان, جعفر, محمد, عبداللہ, ابو بکر, پانچ بھائی حضرت فاطمہ کی نسل سے دوسری بیویوں سے وہ شہید ہوئے, عباس اور چھٹے آپ شہید. جب آپ آخری رہ گئے تو آپ کے بیٹے تھے عبداللہ 2 سال کے, آپ نے کہا عبداللہ کو بھیج, اس کو ایک دفعہ پیار کر لو, 2 برس کا بچہ, ہم نے اس کو سینے سے لگا, اس کو پیار کیا,
اور اس کو جھولے میں بٹھا کر اس کو ایسے دیکھ رہے تھے کہ کوفی لشکر سے ابن الموقد ایک سپاہی تھا, اس نے نشانہ لگا کر جو تیر چلایا, تیر خطا بھی ہو سکتا تھا لیکن وہ یہاں آ کے لگا یا اور گردن کے پار ہو گیا, اور عبداللہ کی چیخ بھی نہ نکل سکی اور یوں گردن ڈھلک گئی. یہاں میرے نبی کے نواسے پیمانہ لبریز ہو, آپ نے دونوں ہاتھ کر کے عبداللہ کا خون ایسے اپنی لب میں بھر لیا اور پھر اس کو یوں آسمان کی طرف اٹھا کر کہا تو راضی ہے تو میں بھی راضی, تو راضی ہے تو میں, ان سے بدلہ ضرور لینا. اس کے بعد کوئی مسلمان کہہ سکتا ہے کہ میں اولاد میں کتوں کماؤں, ہیرا پھیری نہ کراں, جھوٹ نہ بولاں, رشوت نہ لواں؟ میں اپنے بچوں کو کہاں سے کھلاؤں؟ بچے تمہاری قبر میں جائیں گے, بیوی تمہاری قبر میں جائے گی, اکیلی جان ہے, اکیلے جان. آپ نے اس معصوم کو لٹایا اور پھر کھڑے ہو گئے. اب عصر کا وقت آ گیا تھا اور آپ ڈول رہے تھے زخم کی وجہ سے. جس ہستی کے ایک ایک جسم کے حصے کو نبی نے چوما ہو, آج وہی جسم تیروں سے چھلنے تھے اور زخموں سے چور تھے. آپ ایسے ایسے ڈول رہے تھے اور لڑ رہے تھے تو شمر نے کہا آگے بڑھو اور اس کا سر اڑا دو, تو کوئی ہمت نہیں کر رہا تھا. تو شمر نے پھر ان کو گالیاں دی تو زرہ بن شریک تمیمی وہ آگے بڑھا, اس نے آپ کے نیزہ مارا یہاں, یہاں نیزہ لگا پار ہو گیا, تو آپ ایسے لڑکھڑاتے ہوئے گر پڑے. تو شمر نے کہا سر کاٹ دو, تو سنان بن ابی انس آگے بڑھا سر کاٹنے کے لیے تو اس کے ہاتھ کانپنے لگے, پیچھے ہٹ گئے. تو خولہ بن یزید نے ان کو اس کو گالیاں نکالی اور آگے بڑھ کر خنجر نکالا, سر کاٹ جس گردن کے بوجھ سے میرے نبی نے لیے اس کو یوں سینے سے لگایا تھا اس کا سر کاٹ تھا, پھر 72 کے سر کاٹ تھے, 2 سال کے عبداللہ کا سر بھی کاٹ دی اور نیزوں پہ چڑھا دی اور لاش پہ گھوڑے دوڑا دی. تو جب آپ عام مسلمان ہیں, عام لوگ ہیں, ہماری راجپوت فیملی ہے, ہم اپنی عورتوں کو پردوں میں لے کے چلتے ہیں, غیر محرم سے بچاتے ہیں. میرے نبی کی بیٹیوں کو کھلا کھلا کوفیوں نے گھسیٹ, اور میرا رب دیکھ رہا, میرے نبی کی اولاد پیغام دے رہی ہے کہ اللہ سے غداری نہ کرنا, چند ٹکوں پر, چند دن کی زندگی پر اللہ سے غداری نہ کرنا. تو جب حضرت زینب نے ایسے دیکھا سر نیزوں پر لاشیں کٹی ہوئیں تو انہوں نے ایک مرثیہ پڑھا, واہ محمد واہ محمد صلی علیک الالہ و ملک السلام, ھذا حسین بالورا مزمل مقطع الاعضاء, وا محمد وا محمد بناتك سبايا وذريتك مقتلة تصفي عليها الرياح. هاي يا رسول الله, هاي يا رسول الله, آپ پہ اللہ کا سلام ہو, فرشتوں کا سلام ہو, آج رات حسین کی بارات ہے, انوکھی بارات ہے, نیزوں پہ چڑھ کے آ رہی ہے,
آج اس نے سرخ جوڑا پہنا ہوا ہے، اپنے خون کے دھاگوں کا جوڑا پہنا ہوا ہے، اپنی بوٹیوں کا سرا بنایا ہوا ہے، اور آج اس کی بارات نیزوں پہ چڑھ کے جا رہی ہے۔ آپ کی اولاد کو قتل کر دیا گیا، آپ کی بیٹیوں کو قید کر دیا گیا، کوفیوں نے کفن نہیں دیا تو تصفی علیہ الریاح، ہوا کو غیرت آئی، اس نے مٹی کو اڑایا اور ان کو مٹی کے کفن پہنا دیے۔ مجھ سے اس واقعے کی تفصیل بیان نہیں ہوتی، میرے جذبات میرے قابو سے باہر چلے جاتے۔ ایک تو اس قصے کا درد مجھے رلاتا ہے، ایک اپنے مسلمانوں کا درد رلاتا ہے، جس امت کے پیچھے کربلا کی تاریخ ہو وہ امت کیا کر رہی، چند پیسوں پہ ایمان بیچ رہے، چند ٹکوں پہ ایمان بیچ رہے۔ تو بھائیو، نیا سال آ رہا ہے، ہم توبہ کریں اللہ کی بارگاہ، اور آج ہم اپنی زندگی کی نئی بنیاد رکھیں کہ یا اللہ، میں آج کے بعد تیری مانوں گا، تیرے محبوب کی مانوں گا، اور جو قربانی آئی میں اسے برداشت کروں۔